یزید بن معاویہ کا جھوٹا دفاع نمبر 3. وہ کہتے ہیں جی کہ صحابہ کرام نے یزید کی بیعت کر لی تھی تو امام حسین کو بھی کر لینی چاہیے تھی. جھوٹ بولنا بند کرو. صحابہ کرام نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی, صحابہ کرام سے یزید کی بیعت گن پوائنٹ کے اوپر زبردستی لی گئی تھی. جس نے ایک دفعہ ہم نے الیکشنوں میں دیکھا کہ ایک بندہ جو ووٹنگ سسٹم سے جیت گیا لیکن اسٹیبلشمنٹ کے گن پوائنٹ کے اوپر جو ہارا ہوا بندہ تھا اس کو مسلط کر دیا گیا پاکستان میں, وزیر اعظم کے اوپر, صدر وزیر اعظم. تو بنو امیہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ تھی, صحابہ نے یزید کی بیعت نہیں کی, تلوار کے طور پر زبردستی یزید کی بیعت لے گی. اگر یقین نہیں آتا تو کھولو صحیح بخاری, صحیح بخاری میں 4827 نمبر ہے, 4827. تو مستدرک الحاکم میں بھی 8483, 8483 نمبر, تفسیر ابن کثیر میں سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 17 میں. یہ سارا قصہ جو ہے نا امام نے کثیر نے نقل کیا ہے. وہ قصہ کیا تھا کہ مروان جب گورنر بن کر آیا مدینہ میں تو اس نے اگر خطبہ دیا, خطبے میں اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے امیر المومنین یعنی کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو یہ بات سجا دی ہے کہ وہ اپنے بعد اپنے بیٹے یزید کو خلیفہ نامزد کر دیں, خلیفہ بنا دیں. اور ساتھ اس نے یہ کیا کہ جیسا کہ ابو بکر نے بھی, ابو بکر اور عمر نے بھی اپنے بعد خلیفہ بنایا تھا. جب اس نے ساتھ میں یہ بات کی نا, ادھر ابو بکر کا بیٹا کھڑا تھا سامنے, وہ اٹھ کھڑا ہوا, اس نے کہا عبد الرحمان رب بکر, اس نے کہا کہ سیدھی طرح کہا مروان کہ تیرا امیر المومنین کیسر و کسرا کے طریقے پر چلنا چاہتا ہے, ابو بکر اور عمر کے طریقے پر نہیں. ابو بکر اور عمر نے اپنے بعد خلیفہ کے اپنے بیٹے کو بنایا, ابو بکر کے دو بیٹے تھے عبد الرحمان بن نبی بکر, محمد بن نبی بکر, ان کو بنایا نہیں بنایا. حضرت عمر کا ایک بیٹا تھا عبداللہ بن عمر, ان کو بنایا نہیں بنایا. تو اسی طرح کہا کہ تیرا امیر المومنین اپنے بعد اپنے بیٹے یزید کو بنا کر کیسر و کسرا کی سنت کو زندہ کرنا چاہتا ہے, ان کے اوپر عمل کرنا چاہتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل نہیں کرنا چاہتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو طریقہ دیا تھا کہ خلیفہ مسلمان اپنی مرضی سے چنیں گے, ٹھیک ہے نا, یہ سنت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو تیرا امیر المومنین اصل میں اس سنت کو ختم کرنا چاہتا ہے اور دوبارہ کیسر و کسرا کے نظام کو لانا چاہتا ہے جس نظام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا. یہ چیزیں میں بریکٹ میں بول رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو جب یہ بات کی تو مروان کو غصہ آ گیا, مروان نے اپنے سپاہیوں کو کہا کہ پکڑو اس کو. تو وہ عبد الرحمان ابھی بکر جو تھے نا وہ مسجد نبوی کے ساتھ ایڈجسٹ جو حجرہ عائشہ تھا ادھر چلے گئے. تو مروان ظاہر ہے پھر اندر تو نہیں جا سکتا تھا, نہ اس کے سپاہی, ظاہر ہے مسلمان نے احتجاج کرنا تھا کہ یہ کیا حرکت تم نے کیا کہ اماں عائشہ کے گھر گزر گیا. تو اس نے باہر سے کہا کہ ابو بکر کے بیٹے, یہ جو سورۃ الاحقاف کی آیت نمبر 17 ہے نا کہ وہ ایک شخص جو اپنے والدین سے کہتا تھا کہ آپ مجھے کہہ سکتے ہو میں دوبارہ زندہ مرنے کے بعد زندہ ہو جاؤں گا, یہ اگلے لوگوں کی کہانیاں ہیں, ایسا ویسا کچھ نہیں ہونا, مرنے کے بعد کوئی زندہ نہیں ہوتا. ابو بکر کے بیٹے یہ آیت قرآن میں تیرے بارے میں اتری ہے. جب اس نے یہ بات کہی نا تو اما عائشہ نے اندر سے جواب دیا, اما عائشہ نے کہا کہ خاموش ہو جا مروان, آل ابو بکر کے بارے میں سوائے قرآن میں وہ آیت نازل ہوئی جو میری برات میں ہوئی, یعنی کہ جب اما عائشہ پر تہمت لگی تو سورۃ النور میں جو آیت نازل ہوئی اللہ تعالیٰ کے ذات نے نازل کی اما عائشہ کی برات میں, یعنی کہ قرآن آل ابو بکر کے حق میں نازل ہوا ہے نہ کہ مخالفت کے اوپر. جبکہ تم ابھی اپنے باپ حکم کی پشت میں تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرے باپ پر لعنت کی تھی, تم اپنے باپ کی پشت میں تھا تو تجھ پر بھی لعنت کیے گی, تو اسی لعنت کا ایک ٹکڑا ہے مروان. تو پھر مروان وہاں سے نہ چلا گیا. تو اب دیکھیں کہ جب صورت حال ایسی ہو, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ راشد ہیں پہلے مسلمانوں کے, ان کے بیٹوں کو بھی حق بات کہنے کے اوپر اپنی جان بچانے کے لیے اپنی بہن کے گھر میں پناہ لینی پڑے, تو آپ کہیں گے کہ صحابہ نے بیعت کر لی تھی. ایک بندہ اپنی وفات سے 4 سال پہلے اپنے بیٹے یزید کے لیے بیعت کر لے رہا ہے زبردستی گن پوائنٹ کے اوپر, جو خلاف اٹھتا ہے اس کو کہتے ہیں کہ پکڑو اس کو. تو یہ اس طرح گن پوائنٹ کے اوپر صحابہ سے بیعت لی گئی تھی جو انہوں نے بھی کی تھی, ٹھیک ہے نا. تو پھر یہ ان کا سب سے مضبوط جو پوائنٹ ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں دیکھیں جی عبداللہ بن عمر نے بیعت کر لی تھی اور وہ صحابہ جنہوں نے بیعت توڑی تھی ان کو روکتے تھے کہ یزید کی بیعت مت توڑو, ٹھیک ہے نا. تو میں اب اس کا جواب دیتا ہوں صحیح طریقے سے آپ کو, جو آپ ان کا منہ بند کر سکیں گے. دیکھیں عبداللہ بن عمر جو تھے نا وہ ایک پیسیو بندے تھے, وہ لڑائی جھگڑوں میں نہیں پڑتے تھے, وہ اگر دیکھتے بھی نا کہ کہیں یعنی کہ حق پر لڑائی کرنی ہے تو وہ پھر بھی پیسیو ہو جاتے تھے, رک جاتے تھے, حق کی خاطر بھی وہ لڑنے والے نہیں تھے. ان کی نیچر ایسی تھی, یعنی کہ امام حسین علیہ السلام کی نیچر جو تھی وہ باطل کو ہاتھ سے روکنے کی طاقت رکھتے تھے, وہ ایکٹیو نیچر کے تھے,
ना, इधर एक बंदा होता है ना जो उसके सामने कोई बातल हो भी तो वो खामोश होता है और ना वो दरगुजर करता है, तो एक बंदा उसके सामने बातल हो वो उसको हाथ से रोकता है, जुबान से रोकता है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो थे वो बातल को हाथ से रोकने वाले थे, अला तरीन दर्जे इमाम था उनका। वो आप देखें इमाम हुसैन की जो नेचर थी वो एक्टिव थी, और उन जैसे जितने भी लोग थे एक्टिव नेचर के जो लोग हैं उनका मैं पहले जिक्र कर दूं। पहली चीज जो ना वो सही मुस्लिम में 177 नंबर, इसका जो इसका नंबर है 177, तारिक बिन शहाब इसके रावी में बयान करते हैं कि सुन्नत तरीका तो ये था, यानी कि मैं बयान कर रहा हूँ कि ईद की नमाज के बाद खुतबा दिया जाता है। तो इसमें तारिक बिन शहाब कहते हैं कि जो मरवान था ना बनू मियां की तरफ से गवर्नर, उसने क्या काम किया कि ईद की नमाज से पहले खुतबा देना शुरू कर दिया। जब उसने खुतबा देना शुरू किया तो एक बंदा वहां खड़ा हो गया, उसने कहा यह सुन्नत तरीका नहीं है, सुन्नत तरीका तो यह है कि ईद की नमाज के बाद खुतबा दिया जाए। उसने कहा कि वो तरीके गए, वो तरीके मतरूक हो गए हैं। अब मरवान ने आगे से ये जवाब दिया, कहता वो तरीके गए, अब बकर उमर उस्मान वाली वाले तरीके गए, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सुन्नत तरीका था वो गया। आम लफ्ज़ां में गया अगर गल करना तो वो मरवान का कहना मतलब ऐसी ओ हूँ अबू बकर उमर वाले तरीके गए, हूँ अही दीन का बेटा करा करा अपनी मर्जी ना जो ही चाहवा करा। वो उन्हें किया कि सुन्नत तरीका है कि ईद नमाज़ तो पहले खुतबा बाद खुतबा देना, उन्हें ईद नमाज़ तो पहले खुतबा देना शुरू करता। क्यों किया कि खुतबा उनकी देना होता ही बकवास है करता ही, हज़रत अली के खिलाफ भौंकता ही, हज़रत अली से लानतान करता ही, तो लोग कहते हैं कि ठीक है नमाज ही पढ़ ली तू भौंकता रहा ही चलिया लोग सुनते नहीं होती। उन्हें तरीका अपनाया कि नमाज तो पहले खुतबा दाँगा, हज़रत अली से मैं गालियाँ लानतान कराँगा तो लोग मजबूरन सुनेंगे कि इस तो बाद नमाज ही पढ़नी है, इसलिए उन्हें मरवान ने खुतबा पहले देना शुरू करता। जब उसने यानी कि ये तरीका अडाप्ट किया कि नमाज से पहले खुतबा दिया तो एक बंदा वहाँ से वहाँ उठ खड़ा हुआ, उसने ना कहा कि मरवान ये तरीका खिलाफ सुन्नत है, उसने कहा वो सुन्नत तरीके गए मतरूक हो गए। जब उसने ये बात कही तो उधर अबू सईद खुदरी भी खड़े बैठे हुए थे, उसने अबू सईद खुदरी ने कहा इस बंदे ने हक अदा कर दिया, अपनी जिम्मेदारी पूरी की, क्योंकि मैंने नबी रसूलुल्लाह को फरमाते हुए सुना था कि जिस बंदे के सामने खिलाफ शरीयत काम किया जाए उस पर लाजम आता है कि वो उसको हाथ से रोके। ये आला तरीन दर्जे का ईमान हाथ से रोकना, अगर हाथ से रोकने की ताकत नहीं रखता तो वो जुबान से रोके, अगर जुबान से भी रोकने की ताकत नहीं रखता तो दिल से उसको बुरा समझे, ये कमजोर तरीन ईमान है, ठीक है ना। तो अब इधर देखिए इसमें तीन कैटेगरियां बन गई, हाथ से रोकने वाला आला दर्जे का ईमान, फिर जबान से रोकने वाला उससे कम तर, फिर जो दिल में बुरा जाने वो कमजोर तरीके मान है। तो उस बंदे ने मरवान को जबान से रोका तो वो दूसरी कैटेगरी में आया, ठीक है। तो इमाम हुसैन तो दूसरी कैटेगरी में ना आने वाले थे, वो तो बातल को हाथ से रोकने वाले थे, अला तरीन दर्जे के मान में वो दाखिल थे, इसलिए वो यजीद के खिलाफ उठ खड़े हुए। उन्होंने देखा कि इसकी इतनी फौज है, उनका ये बातिल है इसके खिलाफ उठो, वो अपना चले थे अपनी टीम तैयार करनी थी उधर जाकर, फिर वो कूफे में उधर खड़ा होना था, क्याम करना था, क्याम हुसैन होना था, लेकिन वो रास्ते में बहरहाल शहादत होगी। तो इमाम हुसैन एक्टिव नेचर के बंदे थे, वो बातल को हाथ से रोकने की ताकत रखते थे, इस तरह के बंदे थे। ये जो ना इसमें दूसरी जो हदीस है रवायत है वो है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में, 37359 का नंबर है, 37359। सही ना उमैर बिन इसहाक ताबी कहते हैं कि सही ना इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो ना थे वो उनको जब जहर दिया गया तो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। तो इमाम मैं उनकी इजाज़त के लिए पतादारी के लिए है, तो मैं देखता हूँ कि इमाम हुसैन उनके सर के करीब बैठे हुए हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे भाई आपको जहर किसने दिया मुझे बताओ। इमाम हसन ने कहा क्या तू उसे कत्ल कर देगा। इमाम हसन ने कहा हाँ जिसने आपको जहर दिया मैं उसको कत्ल कर दूंगा, यानी कि कसास में बदला लूँगा उससे। तो इमाम हुसैन एक्टिव नेचर के बंदे थे, वो यानी कि कसास लेने वाले थे, ठीक है। तो जब इमाम हुसैन ने यह बात की कि मैं उसे कत्ल कर दूंगा तो इमाम हुसैन ने कहा कि देखें अगर मैं सही शिनाख्त कर पाया उस बंदे की जिसने मुझे जहर दिया है तो फिर मैं अल्लाह के सुपुर्द अपना मामला करता हूँ, अल्लाह सख्त इंतकाम लेने वाला है। यानी कि इमाम हुसैन पैसे भी नेचर के बंदे थे, उन्होंने अपना मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द किया। तो अगर मैं सही शिनाख्त नहीं कर सका तो मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से कोई बेगुनाह बंदा मारा जाए। यानी कि इमाम हुसैन ने कहा कि मैं उससे कसास के तौर पर कत्ल करूँगा, उसे बदला लूँगा कि उसने मेरे भाई को जहर दिया। वो एक्टिव नेचर के बंदे थे इमाम हुसैन, तो इमाम हसन भी पैसिव नेचर के थे, उन्होंने कहा कि ठीक है मैं अपना मामला अल्लाह के सपोर्ट करता हूँ, अल्लाह ताला उसे खुद ही बदला देगा। तो ये थी कि एक नेचर की बात होती है हर बंदे की। अब्दुल्ला बिन उमर की नेचर पैसिव थी, तो
تیسری حدیث جو ہے نا یہ بھی المستدرک الحاکم میں ہے 4884 اس کا نمبر ہے 4884 جابر اس کے راویوں بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمام شہیدوں کے سردار حضرت امیر حمزہ ہیں اور وہ شخص بھی تمام شہیدوں کا سردار ہے جو جابر ظالم بادشاہ کے سامنے حکمران کے سامنے حق بات کو بلند کرے اور پھر وہ اس حق بات کو بلند کرنے کی وجہ سے قتل کر دیا جائے. تو امام حسین کے ساتھ یہی تو ہوا ہے. یزید جابر ظالم بادشاہ تھا, وہ اپنی من مانی سے گن پوائنٹ کے اوپر مسلط ہو گیا. تو امام حسین نے کہا کہ ہم نے تیری یہ ظالمانہ حکومت کو قبول نہیں کرنا, وہ اٹھ کھڑے ہوئے اس کے خلاف اور آپ شہید کر دیے گئے. اس وجہ سے امام حسین جو تھے نا وہ بھی تمام شہیدوں کے سردار ہیں کہ انہوں نے جابر ظالم بادشاہ کے سامنے حق بات بلند کی. تو ایکٹیو نیچر کے بندے تھے, وہ اٹھ کھڑے ہوئے, ٹھیک ہے نا. تو کچھ پیسیو نیچر کے بندے وہ ہوتے ہیں عبداللہ بن عمر جیسے, وہ خاموشی تیار کر لیتے ہیں چلو ٹھیک ہے مینیج کر لو, اس لیے انہوں نے جدید کی بیعت بھی کر لی. مگر امام حسین نے کہا کہ نہیں نہیں یہ بات ہی ہے, اس کو میں نے ہاتھ سے روکنا ہے کیونکہ وہ ایکٹیو نیچر کے بندے تھے. چوتھی دیجیے نا جیسے بخاری میں ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ بخاری میں بھی ہے حاکم میں بھی ہے, تو اس لیے مکمل ڈیٹیل آتی ہے. میں وہ تفسیر ابن کثیر میں سورۃ الاحقاف کے آیت نمبر 17 میں امام ابن کثیر نے سارے طرق جمع کیے ہیں. وہ کچھ یوں ہے کہ مروان جب مدینہ کا گورنر بنا تو اس نے آ کر وہاں خطبہ دیا, خطبے میں اس نے یوں کچھ کہا کہ اب میں ایکٹیو نیچر کے جو بندے ان کی بات کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے امیر المومنین کو یہ بات سجا دی ہے کہ یعنی کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو کہ وہ اپنے بات اپنے بیٹے یزید کو خلیفہ نامزد کر بنا دیں. اور ساتھ میں اس نے یہ کہا کہ جیسا کہ ابو بکر اور عمر نے بھی تو اپنے بات خلیفہ بنایا تھا, جب اس نے یہ بات کی نا ادھر عبد الرحمٰن بن ابی بکر بیٹھا ہوا تھا, حضرت ابوبکر کا بیٹا, وہ اٹھ کھڑا ہوا, وہ بھی ایکٹیو نیچر کا بندہ تھا کہ جب باطل کو دیکھتا تھا اس وقت کھڑا ہو جاتا تھا اس کے خلاف, ٹھیک ہے, کھڑا ہوا. اس نے کہا کہ اسی طرح کہا کہ تیرا امیر المومنین کیسے کس طرح کے طریقے پر چلنا چاہتا ہے, ابو بکر عمر کے طریقے پر نہیں, ابو بکر عمر کے طریقے پر نہیں. ابو بکر کے دو بیٹے تھے محمد بن ربی ابو بکر عبد الرحمٰن بن ابی بکر, ان دونوں میں سے کسی کو نہیں بنایا. حضرت عمر کا ایک بیٹا تھا عبداللہ بن عمر, ان کو بھی نہیں بنایا گیا. یعنی کہ جو نظام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا کیسر و کسرا کا نظام, کیسر و کسرا کے نظام کا باپ کے بعد بیٹا پھر بیٹا پھر بیٹا, جیسے ہمارے سعودی عرب میں چل رہا ہے ملوکی سسٹم چلا ہوا ہے, باپ کے بعد بیٹا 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 اس طرح بن رہے ہیں, وہ بادشاہ بنتے جاتے ہیں, لوگوں کو کوئی حق نہیں ہے خلیفہ چننے کا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سسٹم کو ختم کیا اور کہا کہ لوگوں کو حق ہونا چاہیے مسلمانوں کو اپنا خلیفہ خود چننے کا. جسے ٹوٹی فوٹی فارم وہ ہمارے پاکستان میں ووٹنگ سسٹم جیتا ہو, ووٹنگ سسٹم ہوتا ضرور ہے لیکن جس کو بنانا ہو اس کو بنا دیتے ہیں. تو بہرحال یہ جو نا جب یہ بات ہوئی نا تو ابوبکر کے بیٹے نے کہا کہ اسی طرح کہا کہ تیرا امیر المومن کیا سلوک کس طرح طریقے پر چلنا چاہتا ہے ابوبکر کے طریقے پر نہیں, تو اس نے کہا کہ اس کو پکڑو. تو وہ پھر ان کے ادھر جا کے ساتھ معاشا کے حجرے میں چلے گئے. ادھر گئے تو مروان نے پیچھے سے کہا کہ ابوبکر یہ جو قرآن کی آیت نا سورۃ الکاف کی آیت نمبر 17 کہ ایک شخص جو اپنے والدین سے کہتا ہے کہ میں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا, تو یہ اگلے لوگوں کی کہانی ہے. ابوبکر کے بیٹے یہ تیرے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے. تو عائشہ نے پھر جواب دیا کہ مروان ہمارے آل ابوبکر کے بارے میں قرآن میں صرف جو میری برات کے متعلق جو میں باتوں میں لگی تھی وہی قرآن اترا ہے, ہماری مخالفت میں کوئی قرآن کی آیت نہیں نازل ہوئی. اور سچ بات تو یہ ہے کہ تیرے باپ حکم پر اللہ کے نبی نے لعنت کی تھی, تو اس وقت اپنے باپ کی پشت میں تھا تو اسی لعنت کا ایک ٹکڑا ہے. تو یعنی کہ یہ ابوبکر صدیق پیسیو نیچر کے بندے تھے, ان کا بیٹا جو ایکٹیو نیچر کا تھا, تو وہ باطل اس نے جب باطل غلط بات کی وہ ادھر ہی کھڑے ہو گئے, اس زبان کے ساتھ روکنا شروع کر دیا, روکا اس کو, ٹھیک ہے نا. یہ بھی ایکٹیو نیچر کے لوگ ہوتے ہیں. اب آ جائیں پانچویں حدیث, یہ صحیح بخاری میں 3748 کا نمبر ہے, انس اس کے راوی ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کیا گیا اور آپ کا سر مبارک آپ کے جسم سے لیدا کر کے ایک تخت میں رکھا گیا اور وہ جو گورنر تھا یزید کی طرف سے بیعت اللہ ابن زیاد اس کے سامنے پیش کیا گیا, تو اس نے اپنا سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک کے اوپر چھڑی ماری اور آپ کے حسن کے بارے میں کوئی زبان درازی کی, بکواس کی, پونکنا شروع کر دیتا. تو ادھر انس بن مالک تھے, انہوں نے کہا کہ وہ بوڑھے ہو گئے تھے, انہوں نے کہا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سب سے زیادہ ہم شکل تھے, ٹھیک ہے. تو انہوں نے بھی اس جو اس نے غلطی کی اس نے باطل کام کیا, باطل کو زبان سے روکا.
تو اب یہ جو لوگ تھے امام حسین جو تھے وہ باطل کو ہاتھ سے روکتے تھے, اعلیٰ ترین درجے کا ایمان تھا ان میں. تو کچھ لوگ زبان سے روکتے تھے, وہ دوسری کیٹیگری میں آتے ہیں. اب آ جاتے ہیں تیسری کیٹیگری میں, جو دل میں ہی برا سمجھتے ہیں وہ روکتے نہیں, ادھر زبان سے نہیں بولتے یا ہاتھ سے نہیں روکتے. ان میں ہیں عبداللہ بن عمر, جن کی ہم مثال دیتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے یزید کی بیعت کر لی تھی, وہ اب آ جائے گا سارا. یہ صحیح مسلم میں حدیث ہے پہلی 179 نمبر 179. عبد الرحمٰن بن مصور اس کراویوں بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر امت میں اللہ تعالیٰ جب نبی بھیجتے تو اس نبی کے ساتھ کچھ ساتھی اٹیچ ہوتے, ٹھیک ہے نا, جن کو صحابہ کہا جاتا ہے. وہ صحابہ جو نا وہ نبی کے ساتھی نبی کی سنت پر عمل کرتے اور نبی کے حکم کی پیروی کرتے, اتباع کرتے. پھر وہ جو صحابہ نبی کے ساتھی تھے ان ساتھیوں کے بعد ان کے نالائق جانشین, ایسے لوگ ان کے جانشین بن جاتے جو نالائق ہوتے, وہ ایسی باتیں کرتے جس پر وہ عمل نہیں کرتے تھے, وہ ایسے کام کرتے جن کا ان کو حکم نہیں دیا گیا ہوتا تھا. جو شخص ان کو اپنے ہاتھ سے روکے وہ بھی مومن ہے, جو زبان سے روکے وہ بھی مومن ہے, جو دل میں برا سمجھے یعنی دل سے بھی ان کو روکے یا ان کی سلاح کوشش کرے وہ بھی مومن ہے. اس کے بعد دائی رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے. جب وہ ایک تابعی نے یہ حدیث سنائی عبداللہ بن عمر کو, عبداللہ بن عمر جو ہے وہ پیسو نیچر کے بندے تھے, وہ یعنی کہ خلیفہ وقت جائے جو بادشاہ بن جاتا اس کے خلاف روکنے کو یا زبان سے روکنا یا یعنی کہ ہاتھ سے روکنا اس کے قائل نہیں تھے, وہ پیسو نیچر کے بندے تھے, وہ بس سرنڈر کرتے تھے, خاموشی اختیار کرتے تھے. جب عبداللہ بن عمر کو ابو رافع نے یہ حدیث سنائی تھا, وہ عبداللہ بن عمر نے اس حدیث کو ماننے سے انکار کر دیا. کیوں کیا؟ کہ وہ پیسو نیچر کے بندے تھے, وہ اس چیز کو نہیں آن کرتے تھے کہ یعنی کہ لڑائی جھگڑے یا کسی خلاف بادل کے خلاف ہاتھ سے اٹھا جائے یا زبان سے. جب انہوں نے انکار کر دیا تو انہی دنوں میں نا عبداللہ بن مسعود مدینہ تشریف لے آئے, تو ابو رافع عبداللہ بن عمر عبداللہ بن مسعود کو مسعود کے پاس چلے گئے ان کو ملنے کے لیے. تو ابو رافع کے ذہن میں بات تھی کہ میں نے عبداللہ بن عمر کو ایک حدیث سنائی تھی, عبداللہ بن عمر نے انکار کر دیا تھا. تو ابو رافع نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود کو کہ عبداللہ بن مسعود سے یہی حدیث بیان کی, اس طرح کہا یہ بات سچ ہے؟ تو عبداللہ بن مسعود کہا ہاں یہ بات سچ ہے. تو پھر عبداللہ بن عمر مان گئے کہ اچھا یہ حدیث ہے. یعنی کہ عبداللہ بن عمر ایک پیسی سوچ کے بندے تھے, وہ باطل کو ہاتھ سے یا زبان سے روکنے کے قائل نہیں تھے, اس لیے انہوں نے یزید کی بیعت کر لی. ٹھیک ہے, دوسری جو حدیث ہے نا یہ صحیح بخاری میں ہے, جو روایت ہے یہ صحیح بخاری میں ہے, 4108 اس کا نمبر ہے, 4108. معمر بن ارشد اس کے راوی ہیں کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نا جو سیدہ افتا کے گھر آئے تو اور آ کر کہا کہ دیکھو لوگوں نے حکومت یعنی کہ لوگوں نے کیا کیا, مجھے حکومت میں سے کوئی حصہ نہ دیا. تو ادھر ہی تھے میرے معاویہ خطبہ دینے کے لیے آگے, تو سیدہ افتا نے کہا کہ جاؤ میرے بھائی, یعنی کہ عبداللہ بن عمر کہا کہ جاؤ امیر المومنین وہ ہوتا میرا معاویہ خطبہ دینے آئے ہیں, کہ ایسا نہ ہو کہ آخر آپ کی غیر موجودگی کو وہ کوئی شک و شبہات بولا ایسا معاملہ سمجھنے کہ کہیں عبداللہ بن عمر نہیں آیا, کہ یہ بھی تو اپنی پارٹی میں نہ آ رہے کوئی. عبداللہ بن عمر جو ہے وہ جا کر بیٹھ گئے خطبے میں. جب عبداللہ بن عمر کو ہوتے میرے معاویہ نے دیکھا نا رضی اللہ عنہ, نے تو کہا کہ جو شخص خود کو خلافت کا حقدار سمجھتا ہے میں اس کے اور اس کے باپ سے زیادہ حقدار ہوں خلافت کا. اب اشارہ تھا عبداللہ بن عمر کی طرف کہ وہ کہتے تھے کہ عبداللہ بن عمر سے اور ان کے بیٹا ان کا جو باپ تھا عمر, میں حضرت عمر سے بھی زیادہ حقدار تھا خلافت کا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت میرا معاویہ رضی اللہ عنہ, کہ میں حضرت عمر سے بھی خلافت کا زیادہ حقدار تھا. جب یہ بات ہوئی نا تو عبداللہ بن عمر خاموش رہے, کیونکہ وہ تو پیسو نیچر کے بندے تھے, حالانکہ ان کے باپ کے اوپر یعنی کہ بات کی تھی حضرت میرا معاویہ, لیکن وہ اپنے باپ کے اوپر بات ہونے کو بھی خاموش ہو گئے. لیکن دوسری طرف میں نے آپ کو بنایا کہ محمد بن ابی بکر جب مروان نے مثال دی کہ ابو بکر اور عمر نے اپنے خلیفہ بنایا تھا, تو ابو بکر کا جو بیٹا تھا عبد الرحمٰن نے ابو بکر اٹھ کھڑا ہوا ادھر ہی کہا کہ نہیں تو غلط بیان کر رہا ہے, میرے باپ نے نہیں بنایا تھا, بناتا تو ہمیں یعنی کہ ہمیں بناتے اپنے بیٹوں کو. تو ادھر عبداللہ بن عمر کے اوپر باپ کے اوپر جب باری آئی بات ہوئی تو عبداللہ بن عمر خاموش رہے, کیونکہ محمد بن ابی بکر جو ایکٹو نیچر کا بندہ تھا, عبداللہ بن عمر جو پیسو نیچر کے بندے تھے, تو عبداللہ بن عمر جو نا خاموش رہے. جب حضرت میرے معاون یہ بات کہی نا کہ جو خلافت کو حقدار سمجھتا ہے میں اس سے اور اس کے باپ سے زیادہ حقدار ہوں, عبداللہ بن عمر خاموش رہے. پھر وہ صحابی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر کو تو نے جواب کیوں نہیں دیا تھا میرے معاویہ کو ادھر؟ تو عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نا پہلے میں نے سوچا کہ میں حضرت میرے معاویہ کو جواب دوں کہ خلافت کا حقدار وہ شخص ہے جس نے تجھ سے اے میرے معاویہ رضی اللہ عنہ اور تیرے باپ سے حالت جنگ میں حالت کفر میں جنگ کی تھی اسلام کی خاطر. یعنی کہ حضرت عمر نے بدر احد
ਤੇ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਦੋਂ ਕੋ ਦੋਨੋਂ ਕਾਫਰ ਸਨ ਫਤਿਹ ਮੱਕਾ ਫਿਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਤੋ ਫਿਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਕੋ ਕਿ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਖਾਤਰ ਤੁਮ ਬਾਪ ਬੇਟੋ ਸੇ ਜੰਗ ਕੀ ਥੀ ਵੋ ਖਿਲਾਫਤ ਕਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਕਹੀਂ ਮੇਰੀ ਇਸ ਬਾਤ ਸੇ ਕੋਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੰਗਾਮਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਖੂਨ ਰੇਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕਹੀਂ ਮੁਝੇ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿਆ ਜਾਏ ਤੋ ਮੈਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਤੋ ਬੁਰਾ ਸਾਬੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਤੁਮਨੇ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਵਰਨਾ ਖੂਨ ਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਥਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਸ ਕਿਸਮ ਕੇ ਹਾਲਾਤ ਪੈਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸੀ ਜੋ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਥਾ ਤੋ ਨੁਕਸਾਨ ਕਾ ਦੋਮਾਦਾਰ ਖੁਦ ਹੋਤਾ ਥਾ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਐਕਟਿਵ ਇਹ ਪੈਸਿਵ ਕਿਸਮ ਕੇ ਲੋਕ ਥੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਕੇ ਬਾਪ ਕੋ ਵੀ ਬਾਤ ਕੀ ਤੋ ਵੋ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੇਜ ਕੀਆ ਤੋ ਜੋ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਕੇ ਉੱਪਰ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਅਪਸ਼ਾਤ ਹੋ ਗਈ ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕੀ ਫਿਰ ਵੀ ਪੈਸਿਵ ਰਹੇ ਸਮਝਾਤੇ ਰਹੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕੋ ਬੈਤ ਨਾ ਤੋੜੋ ਤੀਸਰੀ ਹਦੀਸ ਜੋ ਨਾ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਜੋ ਮੁਸਲਿਮ ਮੈਂ 496 ਕਾ ਨੰਬਰ ਹੈ 64696 ਅਸਵਦ ਬਿਨ ਸ਼ੈਬਾਨਸ ਕਰਾਵੀ ਆ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਜਾਜ ਬਿਨ ਯੂਸਫ ਜੈਸਾ ਨਾ ਜੇ ਬੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਗੌਰਨਰ ਥਾ ਪਾਲਤੂ ਅਬਨ ਉਮੈਯਾ ਕਾ ਪਾਲਤੂ ਥਾ ਇਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਕੋ ਨਾ ਜੋ ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਨਾ ਹਜਾਜ ਮੈਂ ਤੋ ਉਹਨਕੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਨਾ ਇੱਕ ਖਜੂਰ ਕੇ ਟੈਨੇ ਕੇ ਸਾਥ ਲਟਕਾ ਦਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜਦ ਲਟਕਾ ਦਿਆ ਤੋ ਫਿਰ ਉਹਨਕੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਯਹੂਦੀਓ ਕੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮੈਂ ਫੰਗਵਾ ਦਿਆ ਹਜਾਜ ਬਿਨ ਯੂਸਫ ਜੋ ਥਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਜੋ ਥੇ ਨਾ ਵੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਕਰ ਕੀ ਜੋ ਬੇਟੀ ਥੀ ਨਾ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਹਨਕਾ ਜੇ ਬੇਟਾ ਥਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਉਨਕੀ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਯਹੂਦੀਓ ਕੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮੈਂ ਫੰਗਵਾ ਦਿਆ ਫੰਗਵਾ ਦਿਆ ਤੋ ਉਸਨੇ ਹਜਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਾਓ ਇਸਕੀ ਜੋ ਵਾਲਦਾ ਹੈ ਨਾ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਉਸਕੋ ਕਹੋ ਕਿ ਹਜਾਜ ਜੋ ਤੁਮੇ ਬੁਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਗਰ ਵੋ ਨਾ ਆਏ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਤੋ ਉਨਕੋ ਬਾਹਰੋਂ ਸੇ ਘਸੀਟ ਕਰ ਲੇਕਰ ਆਓ ਜਬ ਸਿਪਾਹੀਓ ਨੇ ਆਕੇ ਯੇ ਬਾਤ ਕਹੀ ਤੋ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਬ ਤੋ ਹਜਾਜ ਆਏਗਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਬਾਹਰੋਂ ਸੇ ਘਸੀਟ ਕਰ ਮੁਝੇ ਖੜੇਗਾ ਫਿਰ ਹੀ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗੀ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾਊਂਗੀ ਫਿਰ ਵੋ ਸਿਪਾਹੀਓ ਨੇ ਐਸੇ ਜਾ ਕਿਹਾ ਹਜਾਜ ਫਿਰ ਖੁਦ ਆ ਗਿਆ ਹਜਾਜ ਨੇ ਆਕਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੇਖਾ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿਆ ਕੀਆ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਮੈਨੇ ਫੰਗਵਾ ਦਿਆ ਨਾ ਯਹੂਦੀਆਂ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮੈਂ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਰਬਾਦ ਕੀ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਆਖਰਤ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤਾਲਮ ਕਿ ਤੂੰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਕਤਲ ਕਰਵਾਇਆ ਇਸਕਾ ਅੰਜਾਮ ਆਖਰਤ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਭੁਗਤਣਾ ਪੜੇਗਾ ਫਿਰ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂ ਮੈਂ ਨਬੀ ਸਾਧ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸੁਣਾ ਥਾ ਕਿ ਬਨੂ ਸਕੀਫ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਜ਼ਾਬ ਔਰ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਮ ਪੈਦਾ ਹੋਗਾ ਕਜ਼ਾਬ ਤਾਂ ਹਮ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਜ਼ਾਲਮ ਤੂੰ ਹੈ ਤੋ ਅਸਮਾ ਮਿੰਤੇ ਅਬੀ ਬਕਰ ਵੀ ਜੋ ਨਾ ਵੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੀ ਬੇਟੀ ਸੀ ਤੋ ਵੋ ਵੀ ਇੱਕ ਐਕਟਿਵ ਨੇਚਰ ਕੀ ਥੀ ਉਹਨੇ ਵੀ ਜੋ ਜਦ ਜ਼ਾਲਮ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਤੋ ਉਸਕੋ ਜਾਨੇ ਵੋ ਕਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਗਲਤ ਹੈ ਤੂੰ ਬਾਤਿਲ ਹੈ ਬਾਤਲ ਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਸੇ ਰੋਕਣੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਰੋਕਾ ਗਲਤ ਕਹਾ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਰਵਾਇਤ ਹੈ ਨਾ ਇਸਕੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੋ ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਥਾ ਜਿਸ ਮੈਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਬੈਗ ਜਬ ਕਤਲ ਕੀਆ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੇ ਖਜੂਰ ਕੇ ਤਨੇ ਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਚੌਂਗ ਮੈਂ ਲਟਕਾ ਦਿਆ ਹਜਾਜ ਨੇ ਉਧਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੇ ਜਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਬੈਗ ਲਾਸ਼ ਕੋ ਦੇਖਾ ਨਾ ਤੋ ਵੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਵੋ ਖਬੈਬ ਆਪ ਪਰ ਸਲਾਮ ਹੋ ਆਪ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਥੇ ਆਪ ਬਹੁਤ ਰੋਜ਼ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ ਥੇ ਬਹੁਤ ਕਿਆਮ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਲੋਕ ਸਾਥ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਰੋਕਤਾ ਥਾ ਕਿ ਨਾ ਇਨ ਚੱਕਰੋਂ ਮੈਂ ਪੜੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਰੋਕਤਾ ਥਾ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਰੋਕਤਾ ਥਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਕਹਦੇ ਥੇ ਕਿ ਯਾਰ ਜਬ ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਹੁਆ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ ਤੋੜ ਦੀ ਤੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੇ ਵੀ ਯਜ਼ੀਦ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਹਕੂਮਤ ਬਣਾ ਲਈ ਤੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਉਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਯਾਰ ਤੁਮੇ ਹਕੂਮਤ ਕੇ ਚੱਕਰੋਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਚਾਹੀਏ ਥੇ ਮੈਂ ਮਨਾ ਕਰਤਾ ਥਾ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ ਮੈਂ ਰੋ ਨਾ ਤੋੜੋ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਇੱਕ ਪੈਸਿਵ ਨੇਚਰ ਕੇ ਬੰਦੇ ਥੇ ਠੀਕ ਹੈ ਵੋ ਉਧਰ ਵੀ ਉਨਕੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਾਦ ਕਹਿ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਰੋਕਤਾ ਥਾ ਨਾ ਕਿ ਨਾ ਹਕੂਮਤ ਕੇ ਚੱਕਰੋਂ ਮੈਂ ਪੜੋ ਨਾ ਪੜੋ ਚਾਹੇ ਹਕੂਮਤ ਕੇ ਚੱਕਰੋਂ ਮੈਂ ਤੋ ਇਹ ਅਸਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੇਚਰ ਕੀ ਬਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੇ ਜਬਕਿ ਉਸਕੀ ਜੋ ਵਾਲਦਾ ਸੀ ਇਸਮਾ ਬੰਦੇ ਵੀ ਬਕਰ ਹਜਾਜ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਆਇਆ ਤੋ ਉਨ੍ਹਾਂ ਹਜਾਜ ਕੋ ਦੋ ਚਾਰ ਸੁਣਾ ਦੀ ਮੂੰਹ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕਿ ਤੂੰ ਜ਼ਾਲਮ ਹੈ ਤੂੰ ਕਜ਼ਾਬ ਐਸੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਪੈਸਿਵ ਨੇਚਰ ਕੇ ਬੰਦੇ ਥੇ ਤੋ ਇਸੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਇਹਨੇ ਜਬ ਆਪਣਾ ਬੈਅਤ ਹੋਈ ਨਾ ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਹੁਆ ਤੋ ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਆਪੋ ਮਦੀਨਾ ਮੈਂ ਬੈਅਤ ਤੋੜਦੀ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਬੈਅਤ ਤੋੜਦੀ ਤੋ ਫਿਰ ਵਾਕਿਆ ਹਰਾ ਹੁਆ ਜਬ ਯਾਨੀ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕੀ ਤੋ ਜਬ ਮਦੀਨਾ ਮੈਂ ਬੈਅਤ ਤੋੜਦੀ ਤੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਿਰ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਆਤੇ ਆਏ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਸਾਹਬਾ ਕੇ ਪਾਸ ਇਹ ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਹੈ 4793 4793 ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰਾ ਦੀਆਂ ਉਹ ਆਏ ਵਾਕਿਆ ਕਰਬਲਾ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤੋ ਆਕਰ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਨਬੀ ਸਾਹ ਸਲਾਮ ਕੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਉਣੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਕਿ ਜੋ ਸ਼ਖਸ ਅਮੀਰ ਕੀ ਬੈਅਤ ਕੇ ਬਗੈਰ ਮਰਾ ਉਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਹਾਲੀਅਤ ਕੀ ਸੀ ਮੌਤ ਮਰਾ ਤੋ ਲਿਆਦਾ ਉਨਕਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੋ ਕਹਤੇ ਥੇ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ ਕਰੋ ਨਾ ਥੋੜੇ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ
تو صحابہ وہ تھے نا وہ بھی وہ صحابی تھے عبداللہ ابن متی اس صحابی کا نام آیا ہوا ہے انہوں نے کہا کہ نہیں اس واقعہ کربلا ہو گیا شہادت سین ہوگی ہم نے اس کی بیعت نہیں کرنی انہوں نے بیعت توڑ دی تو پھر صحیح بخاری میں آتا ہے کہ انہوں نے جب پھر صحابہ کو دعوت دی کہ بیعت یزید کی کر لو نہ توڑو تو انہوں نے جب صحابہ انکار کیا تو پھر انہوں نے اپنے خاندان کے لوگ جمع کیے کہا کہ اگر تم نے یزید کی بیعت نہیں کرنی تو میرا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے عبداللہ بن عمر نے کہا تو اصل میں وہ یہ کہنا چاہ رہے وہ پیسیو نیچر کے بندے تھے وہ چاہتے تھے ان کو پتا تھا کہ اگر تم نے جدید کی بیعت توڑو گے تو جدید حملہ کروائے گا تمہیں نقصان پہنچائے گا تو وہ ایک پیسیو نیچر کے بندے تھے وہ قتل و غارت سے بچنے والے تھے جس طرح میں نے بیان کیا نا جیسا میرا معاویہ نے کہا کہ میں اس کے باپ سے زیادہ حقدار ہوں خلافت کا تو صحابی نے کہا تو انہیں جواب کیوں نہیں دیا انہوں نے کہا میں نے پہلے سوچا کہ میں جواب دوں پھر میں خون ریزی کے واسطے بچ گیا تو صحابی نے کہا کہ چنگا کیتا بھائی خون ریزی سے تو پتا تو بچ گیا صحیح ہوا نہیں تو تین نقصان ہو یا نا ہی تو وہ یعنی کہ لڑائی جھگڑے سے بچتے تھے تو اس لیے وہ یعنی کہ جب واقعہ کربلا کے بعد یہ صحابہ نے یزید کی بیعت توڑی تو وہ صحابہ کو آپ سمجھاتے تھے کہ نہ یزید کی بیعت توڑو ان کو پتا تھا نا کہ یزید نے حملہ کروا کے تو پھر معاملہ خراب کر دینا نقصان ہوگا اس لیے عبداللہ بن عمر پیسیو نیچر کے بندے تھے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ یزید کو بڑا صحیح سمجھتے تھے جو ایسے ہے پھر وہ آخری وقت میں ان کو پتہ چل گیا کہ حقیقت کیا ہے اسی بنو امیہ کے پالتو نے پھر ان کو عبداللہ بن عمر کو شہید کروایا نیتا مروا کر یہ صحیح بخاری میں 966 نمبر صحیح بن جبیر سے راوی ہیں کہ دوران حج عبداللہ بن عمر کو نہ وہ زہر روز نیتا مروایا گیا پاؤں میں تو اس سے یعنی کہ جسم زہر ان کے جسم میں پھیل گیا تو حجاج جس نے میں ابھی بیان کیا کہ عبداللہ بن زبیر کو قتل کیا وہ آپ کی عادت کے لیے آیا آپ کہنے لگا کہ عبداللہ بن عمر کبھی میں پتہ لگ گیا نا تمہیں کن قتل نیزا کن تمہیں ماریا تو میں چھڈا گا نہیں عبداللہ بن عمر نے کہا کہ مجھے نیزا تو نے مارا ہے میں نے نیزا کیسے مارا ہے عبداللہ بن عمر نے کہا کہ تو نے عید کے دن حرم میں ہتھیار لانے کی اجازت دی تجھ سے پہلے کبھی کوئی عید کے دن حرم میں ہتھیار نہیں لے کر آیا یعنی کہ اس نے کسی کو پیسے دے کے تو کہا کہ عبداللہ بن عمر کو تو قتل کر دے تو یعنی کہ یہ وہ لوگ تھے کہ عبداللہ بن عمر کہتے تھے کہ ان کی بیعت نہ توڑو یزید کے جو یزیدی پارٹی تھے تو یہ یزیدی پارٹی نے عبداللہ بن عمر کو پھر نہ وہ اینٹر کے وقت قتل کروا دیا شہید کروا دیا ٹھیک ہے تو پھر جو ہے نیزا لبنے کے بعد جب انسان ظاہر ہے وفات میں ہوتا ہے مثلا موت میں ہوتا ہے تو پھر تو وہ کسی سے نہ ڈرتا انسان جو ڈرتا ہے وہ کس لیے ڈرتا ہے کہ عبداللہ بن عمر جو نا وہ اپنی جان بچانے کے چکر میں تھے کہ یار لڑائی جھگڑے نہ کریں تو عمر ایسے بچیں انسان جان بچانے کے لیے یہ کچھ کرتا ہے نا تو آخری وقت میں پھر ان کو یہ حاکم ہے مستدر کا حاکم یا 360 نمبر میمن بن مہران اس کرابی ہیں عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ مجھے کسی بات کے اوپر افسوس نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں نے حضرت علی کے ساتھ مل کر باغی گروہ کے خلاف قتال کیوں نہیں کیا ہے اینڈ وقت وہ پتہ چل گیا کہ جڑا یزیدی سسٹم ہے نا پیچھے سارا یہ سارے کرپٹ ہیں وہ کہتے ہیں کاش کہ میں مجھے افسوس ہے کیونکہ حضرت علی کی بیعت عبداللہ بن عمر نہیں کی تھی کہ وہ پیسو رہتے ہیں جنگا جنگا چکرائی نہیں پہنا چاہتے تو انہوں نے نہیں پہ پھر اینڈ وقت تھی تو انہوں نے وفات بالکل قریب سے انہوں نے پھر کیا کہ مجھے افسوس ہے کہ میں حضرت علی نہ مل کے انہوں باغی گروہ کے خلاف قتال کرنا چاہیے تھا باغی گروہ کیڑا صحیح بخاری 2812 عمار تجھے کہ باغی گروہ قتل کرے گا اس باغی گروہ کے خلاف تو عبداللہ بن عمر نے جب اینڈلے وقت پہ اوپر یہ یعنی کہ سارا بات کر دی کہ مجھے افسوس ہے کہ باغی گروہ کے خلاف مجھے قتل کرنا چاہیے تھا باغی گروہ یعنی کہ جنگ صفین میں حضرت علی کا ساتھ دینا چاہیے تھا تو جو عبداللہ بن عمر جنگ صفین میں امیر معاویہ کے خلاف تلوار اٹھانے کو بعد میں صحیح سمجھتے تھے تو وہ کیا آج یزید کی بیعت کرتے کبھی بھی نہ کرتے لیکن ان کو بعد اینڈ میں سمجھ میں آئی تو جب اینڈ کے اوپر ان کو بات سمجھ آئی تو پچھلے سارے جو بھی ان کے وہ یہ کرایا تھے نا وہ سارے ختم ہو گئے جیسے ایک بندہ ہوتا ہے نا وہ ساری زندگی گناہ کرتا ہے آخر میں اللہ تعالیٰ کے توبہ کر لیا تعالیٰ سارے گناہ معاف کرتا ہے اس طرح عبداللہ بن عمر نے جتنا ہی بنو میاں کا ساتھ دیا اینڈ میں وقت جب ان کو نیزا لگا اس وقت انہوں نے توبہ ان کو پاس چل گیا وہ کہتے تھے کاش میں ساتھ دیتا حضرت علی کا تو وہ جو کاش ساتھ دینا تھا نا وہ پچھلی ساری جو انہوں نے بنو میاں کا ساتھ دیا تھا یزیدی پارٹی کا وہ سارا کا سارا قصہ زیرو ہو گیا تو لہٰذا عبداللہ بن عمر کے مثال آج کے بعد بے شکیب نہیں جا سکتے دوسرا وہ پیسیو نیچر کے بندے تھے اسی لیے وہ مینج انہوں نے یزید کی بیعت کو کیا تو ورنہ اینڈ وقت وہ افسوس کرتے تھے کیونکہ جب بندہ کیونکہ حسین بننا آسان کام ہے نا میرے بھائیو حسین بننا بڑا اوکھا کام ہے باطل نو ہاتھ نہ للکارنا ہاتھ نہ روکنے کی کوشش کرنا یزید دی حکومت نو ہاتھ نہ پلٹانا ہی وہ امام حسین گئے ہیں جدو سلمان بن سرد نے بلایا کہ تسی آؤ حضرت امیر معاویہ تو بعد یزید ساڈے تے مسلط ہو گیا گن پوائنٹ تے وہ تے پھر امام حسین تے نکلے نے اتھے جا کے کوفیاں اکٹھیاں کر کے قیام ہونا ہی ہاتھ نال یزید دے خلاف حسین بننا بہت مشکل ہے پر جدو انسان نو پتہ ہے کہ زندگی بچان واسطے انسان دا کوئی کردا جدو پتہ ہے کہ ہن زندگی دا اینڈ ہے پھر بندہ حسین بن جاندا
جیسے اپنا روایت اپنا ہے نا روایت مسلم میں 4731 نمبر 4731 ابو ملیس کرا بھی ہیں کہ عبید اللہ بن زیاد جو تھا نا جو وہ ایک صحابی تھے حضرت مؤکل بن یسار وہ بالکل موت کے قریب تھے بیمار تھے ان کی عیادت کے لیے گیا تو عبید اللہ بن زیاد جو بہت ظالم تھا گورنر تھا یہ وہی تھا جس کے سامنے امام حسین کا جو سر مبارک کو کاٹ کر پیش کیا گیا تو اس نے امام حسین کے حسن کے بارے میں بھی بکواس کی زبان دراز کی بھونکا اور امام حسین کے سر مبارک کو چھڑی ماری اس ظالم نے اتنا ظالم تھا یہ بندہ اہل بیت کا دشمن تو یہ نہ یاد کرنے کے لیے آتا ہے اس صحابی کی آگے صحابی کیا کہتا ہے اب مجھے پتا ہے کہ اس بیماری میں مجھے موت آ جانی ہے میں نے بچنا کو نہیں اگر میں نے بچنا ہوتا تو میں تمہیں یہ حدیث کبھی نہ سناتا کیا مجھے پکا پتا ہے کہ میں نے مر جانا ہے میں سنا دیتا ہوں کہ انسان بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان زندگی بچانے کے لیے کچھ حقائق چھپاتا ہے جیسے عبداللہ بن عمر بھی زندگی بچانے کے لیے پیسو ہو جاتے تھے حضرت امیر معاویہ کے سامنے جیسے وہ صحابی کے ساتھ گفتگو ہوئی کہ میں خون ریزی کے وجہ سے خاموش ہو گیا ورنہ میں اپنے باپ کی بات کا جواب دیتا لیکن میں خون ریزی کے وجہ سے خاموش ہو گیا تو وہ صحابی کہتے ہیں کہ اب میری زندگی سے بچنی کو نہیں میں بالکل موت کے قریب اتر جاتا میں تمہیں حدیث نبی کی سنا دیتا ہوں وہ کیوں اس کو سنا رہا تھا کہ یہ گورنر تھا وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کسی کو کوئی حکمران کسی مسلمان کا حکمران کوئی بنے اور پھر مسلمانوں کی خیر خواہی کے لیے جدوجہد نہ کرے تو ایسا مسلمان جنت میں داخل نہیں ہوگا اصل میں یہ خبیث تھا امام حسین کا دشمن امام حسین کو قتل کروانے والا یہ تھا عبید اللہ بن زیاد کوفہ کا گورنر وہ اس کو حدیث سنا رہے تھے کہ ابھی تو میں نے مر جانا ہے تمہیں صحیح حدیث یعنی کہ بتا دوں کہ تو تھا اس وقت گورنر تو تھا اس وقت حکمران بنا ہوا گورنر جو امام حسین کو تو نے شہید کروا دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مسلمان کا حکمران بنے پھر اس رایا کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرے تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا وہ اس نے اس کو حدیث سنا رہے تھے مرتے کہتے وہ کہہ رہے تھے نا کہ اگر میں نے بچنا ہوتا میں تمہیں کمی نہ سناتا کہ تو نے مجھے نہیں چھوڑنا تھا کہ میرے ہوتے تھی سبمٹ کر رہے ہیں تو یہ یعنی کہ عبداللہ بن عمر کے واسطے اس کے بات کرتے ہیں تو عبداللہ بن عمر ایک پیسو نیچر کے بندے تھے وہ ایکٹیو نیچر کے بندے نہیں تھے امام حسین ایکٹیو نیچر کے بندے تھے ٹھیک ہے تو پھر اسی کنٹیکسٹ میں جو ہے نا وہ صحیح بخاری میں آتا ہے 1803 نمبر ابن عباس اس کے راوی ہیں کہ حضرت عمر کا جو آخری حج تھا نا حضرت عمر کا تو دوران حج نا منا میں کچھ لوگوں نے گفتگو کرنا شروع کر دی کہ اگر حضرت عمر کا انتقال ہو گیا تو حضرت عمر کے انتقال کے بعد ہم فلاں بندے کی بیعت کر لیں گے طلحہ بن عبید اللہ کو اپنا خلیفہ بنا لیں گے ٹھیک ہے تو جیسا کہ ابو بکر کی بیعت بھی تو بغیر سوچے سمجھے ہو گئی تھی اور پھر بیعت مکمل بھی ہوگی تو اب جب یہ بات ہوئی نا تو اپنا عبداللہ بن حضرت عمر کو کسی نے آ کے بتایا کہ لوگ تو یہ باتیں کر رہے ہیں کہ حضرت عمر کے انتقال کے بعد ہم فلاں بندے کی بیعت کر لیں گے بغیر مسلمانوں کے مشورے کے کیونکہ ابو بکر کی بیعت بھی تو بغیر مسلمانوں کے مشورے کے ہوئی اور پھر وہ کامیاب بھی ہوگی حضرت عمر کو بہت غصہ ہے حضرت عمر نے کہا کہ میں ادھر ہی خطبہ دوں گا شام کو تو عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا کہ نہیں ضرور یار تھوڑا شانت رہو ٹھنڈے رہو نا اتحاد قسم کے لوگ آئے ہیں تو تاری گال کوئی نیگیٹو نہ لے لے تو لہٰذا مدینہ شریف جا کر آپ خطبہ دینا تو مدینہ شریف آئے تو میں نے آتے ہی خطبہ دیا شام کو مگر اس کے بعد کہا کہ مجھ تک یہ بات پہنچی ہے کہ تم لوگ یہ باتیں کر رہے ہو کہ جب حضرت عمر کا انتقال ہو جائے گا تو ہم فلاں بندے کی بیعت کر لیں گے کیونکہ ابو بکر کی بیعت بھی تو بغیر سوچے سمجھے بغیر مسلمانوں کے مشورے کے ہو گئی تھی تو وہ کامیاب ہوگی تو میں نے کہا کہ دیکھو یاد رکھو کہ ابو بکر صدیق کی جو بیعت تھی نا وہ اچانک ناگہانی دور ہوئی تھی پھر اس میں جو برائی تھی اس سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا ابو بکر کی جتنا بیعت ہوئی اس کو مسلم میں دلیل نہیں بنایا جائے گا اب اگر مسلمانوں کیونکہ ابو بکر جیسا خدا درس و مستقی اب کوئی نہیں ہے ہم میں اب اگر مسلمانوں کے مشورے بغیر مسلمانوں کا خلیفہ چنا گیا بیعت کسی کی لی گئی تو اس کا انجام قتل و غارت ہوگا اور کچھ نہیں تو میرے بھائیو جدید کی جو بیعت مسلمانوں کے مشورے بغیر ہوئی تو شہادت حسین میں قتل و غارت ہوئی زبردستی گن پوائنٹ کے اوپر بیعت ہوئی تو حضرت عمر نے پہلے بتا دیا تھا کہ اب اگر گن پوائنٹ کے اوپر بغیر مسلمانوں کے مشورے کے اگر یعنی کہ بیعت لی گئی تو اس کا انجام قتل و غارت ہوگا تو امام حسین کی جو شہادت ہوئی یہ پھر اسی قسم کی قتل و غارت ہوئی کہ یزید کی بیعت بغیر مسلمانوں کے مشورے کی ہوئی پھر کہتے یہ کہتے ہیں جی یزید جو نا وہ خلیفہ بن گیا تھا تو حضرت امام حسین نے بغاوت کی میرے بھائی جو خلافت قائم ہی نہ ہو گن پوائنٹ کے اوپر ایک بندے کی جنہوں بیعت ہو رہی ہے جو خلافت قائم نہ ہو اس کے خلاف کہنا کہ خروج ہو گیا یعنی کہ مزارات ہے جو دربار شریف ہیں وہ بنانا ہی حرام ہے صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ 2245 جابر اس کے راوی میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں تمہیں منع کرتا ہوں قبروں پر چونا لگانے سے قبروں پر بیٹھنے سے مجاور لگا کر بیٹھنے سے ڈائریکٹ قبروں پر بیٹھنا دونوں
اور قبروں پر عمارت بنانے سے جو ہمارے ادھر گنبد بناتے ہیں عمارتیں بناتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں تمہیں منع کرتا ہوں. تو یعنی کہ جو مزارات بنانا ہی حرام ہے ان کا تعلق کہنا کہ مزارات شہید ہو گئے ہیں, مزارات تو شہید نہیں ہوں گے, یہ تو بنانے حرام تھے. تو جدید کی بیعت بھی تو جو نا جدید کی خلافت قائم نہیں ہوئی, جو خلافت قائم ہی نہ ہو اس کے بارے میں کہنا کہ یہ ان کو بغاوت ہوئی ہے تو نہیں, ایسا معاملہ نہیں ہے. جدید کان پوائنٹ کے اوپر خلیفہ بنا تھا, اس کی کوئی بیعت نہیں تھی. اصل میں یہی مسئلہ تھا, امام حسین نے بیعت نہیں کی. امام حسین اگر بیعت کر لے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ جدید کی جو حکومت ہے یہ اسلامی حکومت بن گئی ہے, اور امام حسین نے اگر بیعت نہیں کی تو یہ حکومت آل محمد نے اسیپٹیبل نہیں کی. یہ گن پوائنٹ کے اوپر حکومت ہے, اسلامی حکومت نہیں ہے.